अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान के शहर लाहौर में वाक़ई मारूफ दरगाह दाता दरबार के बाहर होने वाले एक खुदकुश हमले में 3 पुलिस एहलकारों समेत 10 अफराद मौत का शिकार हो गए हैं और 25 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं। अफगानिस्तान के दारुल काबुल में तालिबान जंगजुओं ने एक गैर सरकारी बैनुल-अक़वामी तंजीम के दफ्तर पर हमला किया है, जिसमें हलाकतों का खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है। अफगान तालिबान के तर्जमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने एक ट्वीट में हमले की जिम्मेदारी कबूल की है और काबुल में एक अमरीकी गैर सरकारी बैनुल-अक़वामी तंजीम पर तालिबान के हमले की अमरीकी सफ़ीर और यूनेमा ने सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत की है। अमरीका की वस्त मगरबी रियासत कोलोराडो के एक स्कूल में फायरिंग से एक तालिब इल्म हलाक और 8 ज़ख्मी हो गए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा है कि पाकिस्तान में सिर्फ सन 2017 के दौरान HIV एड्स के 20,000 नए केस रिपोर्ट हुए हैं। पाकिस्तान में तौहीन मज़हब के मुकदमे में सज़ाए मौत पाने के बाद उससे बरी होने वाली मसीही खातून आसिया बीबी पाकिस्तान से कनाडा पहुंच गई हैं। अमरीकी महकमा ख़ारजा के मुताबिक वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो ने आसिया बीबी का अपने अहल खाना के साथ बहिफाजत मिलाप का खैर मक़दम किया है। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि डॉक्टर आफिया अपनी सज़ा के ख़िलाफ़ अपील दायर करने के लिए आमादा हो गई हैं और ईरान ने ख़बरदार किया है कि अगर आलमी ताकतों ने इसके साथ 200 सन 2015 में तय पाने वाले जौहरी माहदे की पासदारी न की तो वो यूरेनियम की आला सतह पर अफजूदगी दोबारा शुरू कर देगा। ये थी 6 सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें अब तफसील के साथ। पाकिस्तान के शहर लाहौर में वाक़ई मारूफ दरगाह दाता दरबार के बाहर होने वाले एक खुदकुश हमले में 3 पुलिस एहलकारों समेत 10 अफराद मौत का शिकार हो गए हैं और 25 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं। पुलिस के हुकाम के मुताबिक हमला बुध की सुबह मशहूर सूफी बुजुर्ग हज़रत अली हजवेरी के मज़ार के गेट नंबर 2 के बाहर सड़क पर मौजूद एलीट फोर्स की गाड़ी के नज़दीक हुआ। IG पुलिस पंजाब आरिफ नवाज ने धमाके के खुदकुश होने की तस्दीक की है और कहा है कि हमले का निशाना मज़ार के बाहर तैनात एलीट फोर्स के एहलकार थे। जाए वाक़या के दौरे के बाद IG पंजाब ने सहाफ़ियों को बताया कि इब्तदाई तहक़ीक़ात से लगता है कि हमले में 7 किलोग्राम से ज़्यादा धमाका ख़ेज़ मवाद इस्तेमाल किया गया और अगर हमला आवर दरबार के अंदर दाखिल होने में कामयाब हो जाता तो ज़्यादा जानी नुकसान हो सकता था। हमले की जिम्मेदारी कल अदम तहरीक तालिबान से अलग होने वाले गिरोह हिज़्बुल अहरार ने कबूल करने का दावा किया है। और अफगानिस्तान के दारुल काबुल में तालिबान जंगजुओं ने एक गैर सरकारी बैनुल-अक़वामी तंजीम के दफ्तर पर हमला किया है, जिसमें हलाकतों का खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है। अफ़गान वज़ारत दाखिला के तर्जमान नुसरत रहीमी के मुताबिक हमला बुध को काबुल के इलाके शहर नौ में वाक़ गैर सरकारी तंजीम काउंटर पार्ट इंटरनेशनल के दफ्तर पर किया गया। उन्होंने बताया कि हमले का आगाज़ एक ज़ोरदार बम धमाके से हुआ, जिसके बाद बाज़ जंगजुओं ने दफ्तर की इमारत में दाखिल हो गए। धमाके के बाद इलाके में दस्ती बमों के धमाकों और फायरिंग की आवाज़ें भी सुनाई देती रहीं। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक पहला धमाका इतना शदीद था कि इससे नज़दीकी इमारतें लरस कर रह गईं और कई करीबी इमारतों के शीशे टूट गए। हुक्काम का कहना है कि पुलिस ने इलाके को घेरे में ले रखा है और इमारत में मौजूद जंगजुओं के खिलाफ कार्रवाई जारी है। अफगान तालिबान के तर्जमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने एक ट्वीट में हमले की जिम्मेदारी कबूल की है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि काउंटर पार्ट इंटरनेशनल अफगानिस्तान को नुकसान पहुंचाने की सरगर्मियों में मुलव्वस थी और उसका ताल्लुक़ अमरीकी इमदादी इदारे USAID से है। काबुल में अमरीकी गैर सरकारी बैनुल-अक़वामी तंजीम पर तालिबान के हमले की अमरीकी सफ़ीर और यूनेमा ने सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत की है। बयान में कहा गया है कि तंजीम जिससे निशाना बनाया गया है मकामी बरादरियों की मदद करती है, सहाफ़ियों को तरबियत और अफ़गान लोगों को इमदाद फराहम करती है और इसलिए ये तशद्दुद बिला जवाज़ है।
انہوں نے افغان سیکورٹی فورسز کا فوری جوابی اقدام کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ امریکہ کے وسط مغربی ریاست کولوراڈو کے ایک اسکول میں فائرنگ سے ایک طالب علم ہلاک اور 8 زخمی ہو گئے ہیں۔ حکام کے مطابق واقعہ منگل کو ریاستی دارالحکومت ڈینور کے ایک نواحی علاقے ہائی لینڈز رینج کے اسکول میں پیش آیا۔ متعلقہ کاؤنٹی کے شیرف ٹونی اسپیرلو نے صحافیوں کو بتایا کہ فائرنگ کرنے والے دونوں ملزم اسی اسکول کے طالب علم ہیں جنہوں نے اسکول میں داخل ہونے کے بعد 2 مختلف کلاس رومز میں ساتھی طلباء پر فائرنگ کی۔ شیرف کے مطابق دونوں حملہ آور بندوق سے لیس تھے۔ انہوں نے بتایا کہ پولیس اہلکار فائرنگ کی پہلی اطلاع ملنے کے 2 منٹ کے اندر ہی اسکول پہنچ گئے تھے، جہاں انہوں نے تلاش کے بعد دونوں حملہ آوروں کو گرفتار کر لیا۔ اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ پاکستان میں صرف سن 2017 کے دوران HIV ایڈز کے 20,000 نئے کیس رپورٹ ہوئے ہیں، جن کی بنیاد پر پاکستان ایشیا پیسیفک خطے کا دوسرا ملک ہے جہاں ایڈز کا مرض تیزی سے پھیل رہا ہے۔ عالمی ادارے کا یہ بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب حال ہی میں صوبہ سندھ کے ضلع لاڑکانہ میں ایڈز کے 186 نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جن میں زیادہ تعداد بچوں کی ہے۔ اقوام متحدہ کے پاکستان میں مشن نے کہا ہے کہ عالمی ادارہ صوبہ سندھ میں ایڈز کے مرض کے پھیلاؤ کی روک تھام اور اس سے متاثرہ افراد کے علاج اور نگہداشت کے لیے پاکستان کی وفاقی اور صوبائی حکومت کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہے۔ پاکستان میں توہین مذہب کے مقدمے میں سزائے موت پانے کے بعد اس سے بری ہونے والی مسیحی خاتون آسیہ بی بی پاکستان سے کینیڈا پہنچ گئی ہیں۔ پاکستانی حکام نے ان کی پاکستان سے روانگی کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ آسیہ بی بی آزاد شہری ہیں اور وہ اپنی مرضی سے ملک چھوڑ کر گئی ہیں۔ آسیہ بی بی کے وکیل سیف الملوک ایڈوکیٹ نے بھی ان کی پاکستان سے روانگی اور کینیڈا پہنچنے کی تصدیق کر دی ہے۔ وائس آف امریکہ سے گفتگو کرتے ہوئے سیف الملوک نے بتایا کہ آسیہ بی بی کی بیٹیاں گزشتہ سال دسمبر میں ہی کینیڈا پہنچ گئی تھیں، لیکن آسیہ بی بی بعض قانونی تقاضوں کی وجہ سے ملک میں ہی مقیم تھیں، لیکن ان کے بقول اب وہ مشکلات دور ہو گئی ہیں اور آسیہ بی بی اپنے شوہر کے ہمراہ کینیڈا پہنچ چکی ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق وزیر خارجہ مائک پومپیو نے آسیہ بی بی کا اپنے اہل خانہ کے ساتھ بحفاظت ملاپ کا خیر مقدم کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ آسیہ بی بی اب آزاد ہیں اور ہم ان کے لیے اور ان کے خاندان والوں کے لیے ایک بار پھر یکجا ہونے پر نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہیں۔ امریکہ دنیا بھر میں کہیں بھی توہین مذہب کے قوانین کی مخالفت کرتا ہے کیونکہ یہ بنیادی آزادی کے حقوق کو سلب کرتے ہیں۔ پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ ڈاکٹر عافیہ اپنی سزا کے خلاف اپیل دائر کرنے کے لیے آمادہ ہو گئی ہیں۔ وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر عافیہ کی واپسی کا معاملہ مسلسل امریکی حکام سے اٹھا رہے ہیں اور ہیوسٹن میں پاکستانی قونصل جنرل مسلسل ڈاکٹر عافیہ سے ملاقات کرتے ہیں۔ اسلام آباد میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے سینٹ میں تحریری جواب میں بتایا کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کیس سے متعلق مکمل باخبر ہیں۔ ڈاکٹر عافیہ کی واپسی کا معاملہ مسلسل امریکی حکام سے اٹھا رہے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے سینٹ کو بتایا کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی واپسی کے لیے امریکہ کو درخواست کی ہے۔ امریکہ سے بیرون ملک فوجداری سزاؤں کے بین الامریکہ کنونشن 1993 کے تحت درخواست کی ہے اور ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو واپس لانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ ایران نے خبردار کیا ہے کہ اگر عالمی طاقتوں نے اس کے ساتھ سن 2015 میں طے پانے والے جوہری معاہدے کی پاسداری نہ کی تو وہ یورینیم کی اعلیٰ سطح پر افزودگی دوبارہ شروع کر دے گا۔ ایران کی حکومت نے یہ دھمکی امریکہ کی جانب سے جوہری معاہدے سے الگ ہونے اور ایران پر اقتصادی پابندیوں کے دوبارہ نفاذ کے تناظر میں دی ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت نے گزشتہ سال جوہری معاہدے سے الگ ہونے کے بعد ایران کی تیل کی برآمدات پر اقتصادی پابندیاں دوبارہ نافذ کر دی ہیں، جن پر ایران کی حکومت سخت برہم ہے۔ اور امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو نے ایک ایسے وقت میں بدھ کے روز لندن کا دورہ کیا ہے جب ایران نے کہا ہے کہ وہ اس جوہری معاہدے کے حصوں پر عمل درآمد روک دے گا جس سے امریکہ نے تقریباً 1 سال پہلے علیحدگی اختیار کر لی تھی۔ یہ معاہدہ ایران کی جوہری افزودگی کی صلاحیت کو 15 سال کے لیے محدود کرتا ہے۔ پومپیو برطانیہ کے وزیر اعظم تھیریسا مے اور سیکرٹری خارجہ جیریمی ہنٹ کے ساتھ ایران کے بارے میں مذاکرات کریں گے اور دونوں اتحادیوں کے درمیان
اس کے بعد سے خصوصی تعلقات کے قیام کی تجویز دیں گے جب برطانیہ نے یورپی یونین سے انخلا کر لیا ہے۔ پومپیو نے جرمنی کا دورہ منسوخ کرنے کے بعد بغداد کا اچانک دورہ کیا اور پھر وہ لندن پہنچے ہیں۔ بغداد میں انہوں نے اتحادیوں پر زور دیا کہ وہ مشرق وسطی میں امریکی مفادات پر حملے بند کریں۔ اس کے ساتھ ہی ہم فیس بک لائیو سے آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اور ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں۔ اللہ حافظ۔